السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں وائس جے کے ٹیلنٹ شو میں آپ کا سواگت ہے۔ رتن شاہ کے مقام پر عظمت آباد کے نوجوانوں نے کیا ہنرمندی کا بہترین مظاہرہ۔ غدر فلم کے ڈائیلاگ پر کی شوٹنگ۔ مقامی لوگوں کا انتظامیہ سے درخواست کہ نوجوانوں کو اپنا ہنر سنوارنے کا دیا جائے موقع، اور عظمت آباد کے سیاحتی مقاموں کو لایا جائے ٹورسٹ میپ پر۔ شکریہ۔ پناہ میں بلایا ہے، تمہیں مسلمان بننے کا موقع عطا فرمایا ہے، کیا سوچ رہے ہو؟ تمہیں اسلام قبول ہے؟ آدمی کا سب سے بڑا مذہب ہے اپنی بیوی اور بچوں کی حفاظت کرنا۔ تمہیں اسلام قبول ہے؟ کاشی کعبہ ایک ہے، ایک ہے رام رحیم۔ تمہیں اسلام قبول ہے یا نہیں؟ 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 ماشاءاللہ، سبحان اللہ، آؤ مسجد میں چل کر پورے اعتماد و اعتقاد کے ساتھ کلمہ پڑھ۔ ایک منٹ قاضی صاحب، اس سے پہلے کہ اسے قدم پاک مسجد میں پڑھیں، یہ اعتبار تو کر لیا جائے کہ یہ مسلمان بننے کے قابل ہے بھی یا نہیں۔ اگر تمہیں اسلام قبول ہے تو ٹھیک ہے، کہو اسلام زندہ باد۔ اسلام زندہ باد۔ اسلام زندہ باد۔ کہو پاکستان زندہ باد۔ پاکستان زندہ باد۔ اب بولو ہندوستان مرد آباد۔ اشرف علی، اشرف علی، اشرف علی، اشرف علی، اشرف علی، اشرف علی۔ یہ سیاسی کھیل کیوں کھیل رہے ہیں آپ؟ آپ کا پاکستان زندہ باد ہے، اس میں ہمیں کوئی اعتراض نہیں، لیکن ہمارا ہندوستان زندہ باد تھا، زندہ باد ہے، اور زندہ باد رہے گا۔ ہندوستان زندہ باد، ہندوستان زندہ باد، ہندوستان زندہ باد، ہندوستان زندہ باد، ہندوستان زندہ باد۔ بکواس بند کر، جب تک تو ہندوستان مرد آباد نہیں کہے گا، ہمارے لوگوں کو کیسے یقین ہوگا کہ تو پکا مسلمان ہے؟ اس ملک سے زیادہ مسلمان ہندوستان میں ہیں، ان کے ہوٹ اور دلوں کی دھڑکنیں ہمیشہ یہی کہتی ہے ہندوستان زندہ باد۔ تو کیا وہ پکے مسلمان نہیں ہے؟ تقریریں بند کر، اگر تو ہندوستان مرد آباد نہیں کہے گا تو سکینہ کو حاصل نہیں کر سکتا۔ بس بہت ہو گیا، اگر میں اپنے بیوی بچوں کے لیے سر جھکا سکتا ہوں تو میں سب کے سر کاٹ بھی سکتا ہوں۔ بس کمینے،